अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमाम अहबाब खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि ईद के छुट्टियों में मैं इस वक्त गांव में मौजूद हूँ और मेरे बैकग्राउंड पे जो आपको व्यू नज़र आ रहा है वो भी देहात का है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ 5 मोबाइल वीडियो एडिटिंग ऐप्स। ठीक है, 5 मोबाइल वीडियो एडिटिंग के लिए ऐसी बेहतरीन ऐप कि जिनमें आप मोबाइल के अंदर वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं। ये बहुत ही कमाल की हैं और सारी फ्री हैं। आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। फ्री ऐसी हैं कि फ्री अवेलेबल यानी मौजूद हैं। आप उसको तलाश करना चाहें और तरीक़ाकार मैं सारा समझा दूँगा अभी इसी वीडियो में, तो आप उस तरह से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बिला ताख़ीर चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। मैं अपनी वीडियो स्टार्ट कर रहा हूँ और आपको एक एक करके ये तमाम एप्लीकेशन समझा रहा हूँ और साथ में दिखाता भी चला जाता हूँ कि ये तमाम ऐप्स किस तरह की हैं, कितने खूबसूरत हैं, कितने बेहतरीन इनमें फंक्शंस हैं। तो बिला ताख़ीर चलते हैं हम मोबाइल की स्क्रीन पे। जी, तो इस वक्त हम मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं। अगर आप देखें तो सबसे पहली ऐप जो हमारी इस वक्त आ रही है वो माई मूवी के नाम से आपके सामने शो हो रही है। प्ले स्टोर से बआसानी आप इसे डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर मैं आपके सामने प्ले स्टोर ओपन करके दूं, तरीका तो आपको आता होगा, इतने तो छोटे नहीं होंगे आप तो कि प्ले स्टोर से एक चीज़ ढूंढ ना सकें। ठीक है, इसी तरह माई मूवी आप लिखेंगे तो आपके सामने शुरू में ही ये ऐप आ गई है। इसे आप जो है अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेंगे। ठीक है, इंस्टॉलेशन के बाद आप जैसे ही इसे ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने इसका आएगा। वीडियो में जाएंगे और वीडियो को आप ओपन करेंगे तो ये मेरी जो अभी एक वीडियो अपलोड हो रही है वो उसकी एडिटिंग है। मैंने इसमें नहीं की, मैंने काइन मास्टर में की है, वैसे आपको दिखाने के लिए इसको समझा रहा हूँ। तो इसमें अगर आप नीचे देखें तो आपके पास बहुत सारे टूल मौजूद हैं जिनकी मदद से आप अपनी वीडियो को बेहतर से बेहतर कर सकते हैं। ठीक है, इसी तरह आप हर एक टूल के अंदर भी आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल रहे हैं जिनसे आप मदद लेकर अपनी वीडियोस को बेहतर से बेहतर कर सकते हैं, अच्छा बना सकते हैं, इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। तो ये कोई मुश्किल नहीं है, पर थोड़ा सा आपको ज़ाहिर है कि दिमाग तो खपाना पड़ेगा। ठीक है, ये थी हमारी पहली एप्लीकेशन। देखें, एक एक चीज़ समझाना, हर ऐप की एक एक फंक्शन को समझाना ये बहुत मुश्किल हो जाएगा, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं एक एक ऑप्शन और एक एक टूल को नहीं समझाऊंगा, सिर्फ आपको एप्लीकेशन बता रहा हूँ। आपने फिर उसको ख़ुद छेड़ना है और ख़ुद ये सारी चीज़ें सीखनी है। ठीक है, दूसरी ऐप जो हमारी मौजूद है इस वक्त वो है फिल्म मेकर। ठीक है, फिल्म मेकर के नाम से ये ऐप है। प्ले स्टोर पे आप इसका ये नाम लिखेंगे तो इसका ये वाला लोगो जो आपके सामने अभी आ रहा है, इस लोगो से ये आपको बआसानी मिल जाएगा। आपने इसको इंस्टॉल कर लेना है। ठीक है, इंस्टॉल करने के बाद इसका इंटरफेस आपको कुछ इस तरह से दिखेगा। अगर मैं आपको मोबाइल में दिखाऊं तो इस तरह से आप इसको यूज़ करने के लिए आपका मोबाइल इस तरह से होना चाहिए, फिर आप इसको यूज़ कर सकेंगे। ठीक है, न्यू प्रोजेक्ट का ऑप्शन है, न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे, बेशुमार इसमें ऑप्शन है। यानी मैं यूँ समझ लें कि जितनी भी आपको मोबाइल ऐप्स नज़र आ रही हैं उनमें से जो कमाल की ऐप्स हैं उनमें से एक इसका भी शुमार है और बहुत बेहतरीन है। आप इसे यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे स्टार्ट हेयर पे क्लिक करके आप यहाँ से कोई भी वीडियो उठा सकते हैं। इसमें बने बनाए प्रोजेक्ट्स हैं जी। अगर आप देखें मैंने जैसे ही यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक हेयर पे, तो यहाँ पे ऑप्शन आ रहे हैं वीडियो, फ़ोटो और इंट्रो। इंट्रो में आप आएंगे तो आपके पास यहाँ बने बनाए इंट्रो मौजूद हैं जिनमें आप अपना नाम लिख कर इसी इंट्रो को यूज़ कर सकते हैं। यार कमाल की चीज़ है, कौन बताता है ऐसी चीज़ें। आप अगला ऑप्शन है स्टॉक का। ठीक है, इसमें भी आपके पास काफ़ी सारी चीज़ें बनी बनाई पड़ी हैं, उसे आप यूज़ कर सकते हैं। पोस्टर, ठीक है, ये आपके पास ग्रेडियंट कलर्स वगैरह मौजूद हैं, इन्हें आप यूज़ कर सकते हैं। बहरहाल बहुत कुछ है इस ऐप को। अगर आप इस्तेमाल करते हैं और आप जो है इसको यूज़ करते हैं अपनी वीडियोज़ के लिए तो आप इसका मज़ा ले सकते हैं। बहुत कुछ है इसमें। ठीक है, उम्मीद है आपको ये दूसरी ऐप भी पसंद आई होगी। चलते हैं हम अपनी तीसरी ऐप की जानिब। तो तीसरी ऐप है हमारी InShot। ये एक और वीडियो में मैं तफसील से भी समझा चुका हूँ, लेकिन इन तमाम ऐप्स के अंदर मैंने कहा कि दोबारा भी तारुफ़ करा दूँ। जो न्यू हैं, जिन्होंने पिछली वीडियोस नहीं देखी, उनके सामने भी ये आ जाएगा। ये भी कमाल की ऐप है, इसी भी आप यूज़ कर सकते हैं। वीडियो का ऑप्शन इसमें मौजूद है, फ़ोटो का किसी तरीके से भी आप इसको एडिट कर सकते हैं। अगर वीडियो पे आप क्लिक करते हैं, यहाँ से न्यू वीडियो पे क्लिक किया और यहाँ से कोई भी वीडियो आपने उठा ली। ठीक है, उठाने के बाद नीचे आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस आ रहे हैं वीडियो एडिट करने के लिए, लेकिन आपके पास यहाँ अगर आप देखें तो InShot का नीचे इसका वाटर मार्क, इसका लोगो आ रहा है।
تو یہ آپ کیسے ہٹائیں گے؟ یہ ہٹ جاتا ہے، یعنی اس ایپ میں اگرچہ پلے اسٹور سے انسٹال کرنے کے بعد یہ ان شارٹ آ رہا ہے، لیکن یہ بآسانی ختم ہو جاتا ہے۔ آپ اسی واٹر مارک پہ اگر کلک کریں، نو پہ کلک کریں تو نیچے آپشن آ رہا ہے ریموو فری کا، فری ریموو کا، ٹھیک ہے۔ فری ریموو کے بٹن پہ آپ کلک کریں گے، ایک چھوٹی سی ایڈ چلے گی، اس کے بعد واٹر مارک آپ کی اس ویڈیو سے ختم ہو جائے گا۔ ظاہر ہے کہ کچھ فری میں لینے کے لیے ان کو بھی تو کچھ دینا ہے نا، ان کا ایک ایڈ چل جائے گا، ان کو فائدہ ہو جائے گا اور آپ کو وہ ویڈیو فری میں بغیر واٹر مارک کے مل جائے گی، ٹھیک ہے۔ تیسری ایپ بھی آ گئی، مزہ آ گیا ہوگا۔ اگلی ایپ پہ جاتے ہیں۔ اگلی ایپلیکیشن یہ بھی ہماری بہترین، بیسٹ اور کمال کی ایپ ہے۔ آپ نے شاید ابھی تک اس کو استعمال نہیں کیا ہوگا، بہت سارے لوگ تو اس کو جانتے تک بھی نہیں ہوں گے، لیکن میں نے ابھی تک موبائل کی جتنی بھی ایپس دیکھی ہیں ان میں کمال کی ایپس میں شاید دوسرے اور تیسرے نمبر پہ اس ایپ کا نام آتا ہے، اور یعنی مجھے بہت ہی بہترین لگتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی بھی آپ اگر اس پہ میں کلک کروں، آپ کو دکھاؤں تو یہ ایپ بھی آپ اس کا انٹرفیس آپ کو کچھ اس طرح سے دیکھنے کو ملے گا، ٹھیک ہے۔ میں اگر اس ویڈیو پہ کلک کروں، ایک ویڈیو میں نے اس میں امپورٹ کی ہوئی ہے، تو کلک کرنے کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنا خوبصورت اس کا انٹرفیس ہے۔ نیچے آپ کے پاس آڈیو کے لیئرز الگ ہیں، تصویر کے لیئرز الگ ہیں، ویڈیو کے الگ ہیں، نیچے ساؤنڈ وغیرہ کے الگ لیئرز ہیں۔ اسی طرح فلٹرز، ٹیمپلیٹس میں اگر آپ آئیں تو آپ کے پاس یہاں پہ بنے بنائے بہت سارے ٹیمپلیٹس ہیں جنہیں آپ یوز کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آپ کے پاس نیچے اگر آپ آپشنز دیکھیں، بہت سارے آپشن آپ کے پاس موجود ہیں جنہیں آپ اپنی ویڈیوز میں استعمال کر سکتے ہیں، کمال کے۔ تو امید ہے اس ایپلیکیشن کے استعمال سے بھی آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی بہترین ایپ ہے اگر آپ استعمال کرنا چاہیں۔ کائن ماسٹر کا واٹر مارک آپ سے ہٹتا نہیں ہے، کسی اور ایپ کا واٹر مارک آپ سے نہیں ہٹتا، تو پلے اسٹور سے اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں، بالکل فری ہے اور چھوٹی ایپلیکیشن نہیں ہے، کمال کی ایپ ہے، آپ اس سے بہت اچھا کام کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس ایپ کو استعمال کریں، امید ہے یہ آپ کو ایپ بھی پسند آئی ہوگی۔ اور اس کے بعد ہم چلتے ہیں اپنی لاسٹ ایپ پہ، اس کے بعد آپ کو کچھ اور چیزیں بھی بتانی ہیں، ٹھیک ہے۔ آخری ایپ ہماری وہی پرانی کائن ماسٹر ہے، اور یہ کمال کی ایپ ہے۔ تمام ویڈیو ایڈیٹنگ ایپس کا سردار جو ہے نا وہ یہ ہے، بادشاہ جو ہے نا، کنگ یہ ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی میری ایکسپیرینس میں ابھی تک اس سے بیسٹ کوئی ایپلیکیشن اگر ویڈیو ایڈیٹنگ میں دیکھیں تو پہلا نمبر اس کا ہے، ٹھیک ہے۔ بہت آسان، یوزفل اور کمال کے آپشنز، اور یعنی بہت آسان سا انٹرفیس ہے اس کا۔ تو ویڈیو ایڈیٹنگ کے لیے سب سے پہلے تو آپ اسی یوز کریں، اور آپ کے پاس اگر اس کو آپ استعمال نہیں کر سکتے، آپ کو اچھا نہیں لگتا، تو پہلے 4 ایپس آ چکی ہیں، انہیں بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب ایک اور چیز سمجھتے جائیں کہ آپ میں سے بہت سارے اسٹوڈنٹس اب یہ کہیں گے کہ سر ہمیں کائن ماسٹر جو ہے فری نہیں ملتا۔ یہ دیکھیں، یہ چیزیں فری نہیں ہیں، ظاہر ہے کہ جو لوگ اسے بناتے ہیں وہ کمائی کے لیے بناتے ہیں، غرض سے، کمائی کے غرض سے بناتے ہیں۔ ہر آدمی محنت کرتا ہے، اور محنت کے لیے اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ میں اگر تھوڑی سی محنت کر لوں گا، ایک اچھی چیز بنا لوں گا، تو پوری زندگی پھر بیٹھ کے کھاؤں گا۔ تو یہ لوگ ان کی محنت ہے، ظاہر ہے کہ یہ اس طرح سے اس کو بناتے ہیں۔ البتہ جو لوگ اس کو افورڈ نہیں کر سکتے، خرید نہیں سکتے، تو پھر وہ فری ڈھونڈتے ہیں، اور فری بہت سارے لوگوں نے بنا کے رکھے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، کہیں سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی میں لنک دے دیتا ہوں۔ ظاہر ہے جن لوگوں نے اس کو کریک کیا ہے وہ اوریجنل والا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ دینی اعتبار سے بہت سارے دوست ہوں گے جو کہیں گے کہ شاید یہ جائز والا ناجائز والا مسئلہ ہے، تو یہ آپ گوگل پہ اس کو دیکھ سکتے ہیں، اس میں ہے گنجائش، ٹھیک ہے۔ تو وہ الگ ایک ٹاپک ہے، ایک الگ موضوع ہے، اس پہ کسی وقت ضرورت پڑی تو بات کر دیں گے، وگرنہ یہ چینل اس کے لیے نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایپس آپ ڈسکرپشن میں ان کا لنک آپ کو میں کوشش کروں گا کہ دے دوں، وگرنہ یہ والی ایپلیکیشن جو کائن ماسٹر ہے، آپ gymacademy.com ویب سائٹ سے بھی ہماری ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، وہاں پہ بھی کچھ ایپ میں نے رکھ دی ہیں جو آپ کے فائدے کے لیے آپ وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، وگرنہ پلے اسٹور سے آپ کو تقریباً یہ چیزیں اویلیبل ہیں، وہاں سے لے سکتے ہیں۔ کوشش کریں اگر آپ کے پاس ہے وسائل تو آپ اس کو خریدیں، اور خریدنے میں آپ کو وہ فیچر ملتے ہیں جو آپ کو ان ایپس میں نہیں ملتی، ٹھیک ہے۔ خریدے جو آپ جس ایپ کو خریدتے ہیں، پے کرتے ہیں، بائی کرتے ہیں، تو اس میں آپ کو بنے بنائے بے شمار پروجیکٹس ملتے ہیں جن میں آپ کی محنت کی بچت ہو جاتی ہے، بہت ساری محنت آپ کو نہیں کرنی پڑتی، ٹھیک ہے۔ تو آپ کوشش کریں گے پہلے اس کو خریدیں، اور خرید نہیں سکتے تو پھر ظاہر ہے کہ اگلا راستہ یہ ہے کہ آپ جو ہے اس کو فری میں یوز کریں۔ تو آئی ہوپ آپ کو یہ تمام ایپس پسند آئی ہوں گی، اچھی لگی ہوں گی۔ پسند آئی ہیں تو کمنٹس میں اپنے جذبات کا اظہار ضرور کیجئے، ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے،
اپنے دوستوں کے ساتھ بھی یہ ویڈیوز شیئر کیا کریں، اور چینل پہ نئے ہیں ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اتنے تک اجازت دیجئے، والسلام۔